صلي على سيدنا ومولانا محمد الله أم صلي على سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت رمضان اپنے پورے زور اور آب و تاب کے ساتھ آیا ہوا ہے اور ہم لوگ اس سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں. جو اچھے لوگ ہیں, جو خدا کو ماننے والے ہیں, وہ اس کا پورا احترام کر رہے ہیں اور وہ اپنی پوری رحمتوں کے ساتھ, پوری برکتوں کے ساتھ ہم پہ نازل ہوتا ہے. اور اس میں بلا شبہ جو قسمت والے لوگ ہوتے ہیں وہ اس سے استفادہ حاصل کرتے ہیں. اور روز ٹیلی ویژن نے بھی اس پروگرام کو رمضان کے لیے اسپیشل ایک پروگرام بہار رمضان کے نام سے شروع کیا ہے. اس میں ہم ملک کے ممتاز قاری ممتاز نعت خوان بلاتے ہیں جو اپنے اپنے فیلڈ میں اپنا ایک مقام رکھتے ہیں اور اس میں وہ اتنی مشہور کن آواز میں اپنی نعت اور اپنی تلاوت پیش کرتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک بہت بڑا اعزاز ہوتا ہے جو اس میں شامل ہوتے ہیں, جو اس کو دیکھتے ہیں, جو ہمارے ساتھ اس پروگرام کو شیئر کرتے ہیں. یہاں تشریف فرما ہے حافظ سید شہزاد علی شاہ صاحب. آپ اپنے ہم اثروں میں ایک مقام رکھتے ہیں, بہت اچھا یہ نعت خوان ہے. ان کا خصوصاً اپنے علاقے میں یہاں پنڈی اسلام آباد میں ایک سکہ بولتا ہے اپنی نعت خوانی کی آواز میں. آج وہ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے اور میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں, آج ابھی جو علامہ صاحب ہماری دعا بھی فرمائیں گے اور آخر میں خطاب بھی فرمائیں گے اور قاری گلزار احمد مدنی صاحب تشریف فرمائے, حافظ سید شہزاد علی شاہ صاحب فرمائے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ صرف میری خوش نصیبی نہیں, روز ٹیلی ویژن کی بھی خوش نصیبی ہے کہ ایسے لوگ تشریف فرما ہوتے ہیں. اور یہ بلا شبہ ہمارے لیے ایک اثاثہ ہیں اور ان کی آواز میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنا ایک آواز میں سوز رکھا ہے, اتنا خوبصورت آواز سے نوازا ہے کہ سننے والا اس میں محو ہو جاتا ہے. اور آج وہ ہماری اس محفل میں تشریف فرمائے. حافظ صاحب سے میں گزارش کروں گا, حافظ سید شہزاد علی شاہ صاحب سے, کہ اپنی ایک خوبصورت نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے. جی ضرور, میں اعلیٰ حضرت کا کلام پیش کرنے جا رہا ہوں. جی جی. اللہ
माशाल्लाह माशाल्लाह सैयद शहजाद अली शाह साहब, आपने भी बहुत खूबसूरत नातिया कलाम का इंतखाब किया। अल्लाह तबारक ताला आपको मजीद इसमें शोहरत दे, आपको पढ़ना नसीब करे। हमें एक चूंकि तशनगी रहेगी इतनी खूबसूरत आवाज को सिर्फ एक नात सुन के, एक मुख्तसर सी नात एक और अगर अनायत फरमा दें और सादत हासिल करें इसको पढ़ने की।